لگاؤ مل کے صدا لا الہ الا اللہ واہ یہی ہے راہ خدا لا الہ الا اللہ بات خوب یہ کلمہ لا مثال ہے کرے یہ گھر دل میں یہ حق کی جوت جلاتا ہے قصر باطل میں یقین کا جوش اٹھاتا ہے قلب غافل میں خودی کا پھول کھلاتا ہے تخم قابل میں ہے ہر نوا سے سوا لا الہ الا اللہ لگاؤ مل کے صدا لا الہ الا اللہ سبق ہے ایک تا کا اس میں ایک ہو جاؤ دلوں سے نفرتوں کا میل ذرا دھو جاؤ فریب سازش باطل میں تم نہ کھو جاؤ اے وقت جاگتے رہنے کا تم نہ سو جاؤ اسی میں سب کی بقا لا الہ الا اللہ ہے دین ایک نبی ایک تو پھر کس سے گلا قرآن ایک کعبہ ایک وہی ایک خدا بہانہ کم تو نہیں دوستو یہ وحدت کا ملاؤ ہاتھ دوستی کا پھر نہ ہو یہ جدا یگان گت سے بھرا لا الہ الا اللہ لگاؤ مل کے صدا لا الہ الا اللہ اور ایک نعتیہ مناجات کہیں جی کچھ اشعار اشعار ہنر زندگی کا سکھا دے خدایا گدا جگا دے خدایا
بنا دے خدا.